تعزیت دی دعا دا حوالہ دے اودے لفظ پہلی چھوٹی جی پاکٹ سائز کتاب ہے انہوں حسن المسلم کہتے ہیں یہ خریدو جیڑا بھی کہے انہوں فوٹو کاپی کرا دو تھلے حوالے بھی سارے لکھے ابو داؤد بھی موجود بخاری بھی موجود 99% علماء نوں چونکہ تعزیت دے لفظ آؤں نہیں اس لیے وہ عوام نوں ہی کہہ دیتے فاتحہ پڑھو جتنے کچھ نہ آئے اتنے فاتحہ پڑھو میرے استاد سی دیوبندی تے بریلوی علاقہ سے وہ پوزیشن بھی پڑھ ہوتے سی تو میں پہلی دفعہ جدھر کلاس گیا ادھر باری سی کسی کی انہوں نے موٹیاں تیورا خریدیاں بولیاں جیسے چھوٹیاں نہیں اتنے گیا مینو کھ آنا نہیں سی پیلے دینی گیا سر تو میرے کو آیا کہ وہ تو پڑھتا نہیں میں کہ جی مینوں کچھ آتا نہیں اگر کوئی اور اللہ پڑھ بیٹھا اگر میں وہ بھی نہیں ہوگی کہ نہیں ہوتی تو چلو ہل چل بیٹھا دعا آپ نہیں آتی تعزیت دے مڑ کے اسی نہ فاتحہ نہ درود فاتحہ محمود نے پڑھی ہے جنازے میں تعزیت کی دعا سب اللہ اجرکم یا اجر و احسن عذاب و غفر لمیت ان للہ ما اخذ و له ما اعطى و کل شیء عنده بأجل مسمى فلتصبر و تحتسب